صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. اللہ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صفاتی مبارک نام القاب جو قرآن مجید میں آئے ہیں وہ ہم سن رہے ہیں. سورۃ الکہف کی یہ آخری آیت کریمہ پڑھی گئی, اس میں اللہ تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اعلان کروایا, اے ہمارے نبی جی, تم خود لوگوں کو یہ بتلا دو, اعلان کر دو کہ میں تمہارے جیسا بشر انسان ہوں. ہاں اتنی بات ہے کہ میری طرف اللہ کے یہاں سے وحی آتی ہے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, اللہ کے نبی ہیں, بلکہ تمام رسولوں میں, تمام نبیوں میں سب سے افضل ہیں, بلکہ اس سے بھی آگے یوں کہنا چاہیے کہ اللہ تعالی کے بعد اگر دوسرا کسی کا درجہ اور مقام ہے تو وہ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ ہے. اللہ تعالی خالق ہیں, پیدا کرنے والے ہیں, اور تمام چیزیں, تمام انسان, تمام جانور, تمام جنات اللہ کی مخلوق ہے. تمام مخلوق کے اندر سب سے اونچا درجہ, سب سے اونچا مقام حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تواضع کی تعلیم دی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس آیت کے ذریعے سے
اپنے نبی کو تواضع سکھلا رہے ہیں. انسان کے اندر غرور آ جاوے، گھمنڈ آ جاوے، دماغ میں بڑائی آ جاوے تو یہ چیز اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے. کسی بھی انسان کے دل میں، دماغ میں کبھی بھی غرور، گھمنڈ، بڑائی نہیں آنی چاہیے. اللہ تعالیٰ کے درجے کے اوپر کوئی نہیں پہنچ سکتا. اللہ پیدا کرنے والے، اللہ مالک، اللہ سب کو دینے والے، زندگی موت دینے والے، ایمان ہدایت دینے والے، کوئی بھی انسان چاہے نبی ہو، رسول ہو، پیغمبر ہو، ولی ہو، کتب ہو، ابدال ہو، کتنے بھی اونچے درجے پر جاوے لیکن وہ کبھی اللہ کے درجے پر نہیں پہنچ سکتے. اللہ سب کو بنانے والے، سب کو پیدا کرنے والے ہیں. یہاں تک کہ نبیوں کو، رسولوں کو، بلکہ خود ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم ملا، جو کمال اور خوبیاں ملی، یہ سب کی سب اللہ تعالی کی طرف سے ملی. کسی بھی نبی کے اندر کوئی بھی علم، کوئی بھی کمال اپنا ذاتی نہیں ہوا کرتا. اللہ تعالیٰ جو دیتے ہیں وہی ہوتا ہے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یتیم بن کر کے پیدا ہوئے، امی تھے، کوئی آپ کا استاد نہیں، کوئی ٹیچر نہیں، کوئی مدرسے میں نہیں گئے، کوئی اسکول میں نہیں گئے، کوئی کورس آپ نے نہیں پڑھا. جو علم حضور کے پاس تھا، جو نالج حضور کے پاس تھا، جو کمال اور خوبیاں حضور کے پاس تھی، وہ سب کی سب اللہ تعالی نے عطا فرمائی. اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان تھے، بشر تھے. ایک انسان کو کھانے کی ضرورت پڑتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کھانا کھاتے تھے. ایک انسان کو پیاس لگتی ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پیاس لگتی تھی، پانی پیتے تھے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار بھی ہوتے تھے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گرمی بھی لگتی تھی، ٹھنڈی بھی لگتی تھی. تو ایک انسان کی جتنی ضروریات ہوتی ہے، جتنے انسانی لوازمات ہوتے ہیں، وہ تمام چیزیں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تھی. اسی لیے تو مکہ کے کافر لوگ کہتے تھے ما لہذا الرسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق. یہ رسول کیسے ہیں، یہ تو کھانا بھی کھاتے ہیں. وہ یوں سمجھتے تھے کہ نبی اور رسول ایسے ہوئے جو کھاتے ہی نہ ہوئے. اللہ نے فرمایا کہ ہمارے نبی، ہمارے رسول، ان کو کھانے کی بھی ضرورت پڑتی ہے، پینے کی بھی ضرورت پڑتی ہے، آرام کی بھی ضرورت پڑتی ہے،
اور بیمار بھی ہوتے ہیں، ٹھنڈی گرمی بھی لگتی ہے، استنجا بھی کرتے ہیں، اپنی حاجت اور ضرورت بھی پوری کرتے ہیں، اور نبی جی نکاح اور شادی بھی کرتے ہیں، اور ایک مرتبہ کسی نے ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سوال کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ بیوی، نیک بیوی، جنتی بیوی، پاک دامن بیوی، یہ ہمارا ایمان ہے کہ ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پاک عورت ہے، ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جنتی عورت ہے، ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت چہیتی بیوی تھی، امت کی ماں ہے، اور ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور کے دنیا سے جانے کے بعد ایمان پر رہی، اور ایمان پر ان کا انتقال ہوا، اور انشاءاللہ جنت میں حضور کے ساتھ رہے گی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کسی نے سوال کیا کہ اللہ کے نبی جب گھر میں آتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، اس لیے کہ حضور جب باہر ہوتے ہیں، مسجد میں ہوتے ہیں، مجلس میں ہوتے ہیں، صحابہ کے سامنے ہوتے ہیں، تو سینکڑوں نہیں ہزاروں صحابہ ہے جو حضور کی باہر کی زندگی کو دیکھتے ہیں کہ حضور کیا کرتے ہیں، کیا زندگی ہے، لیکن پیارے نبی جی گھر کے اندر، فیملی لائف، گھر کے اندر کیا کرتے ہیں، یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سوال کیا، تو ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان تھے، ایک بشر تھے، اور ایک انسان جو کام اپنے گھر میں کرتا ہے وہ کام حضور بھی گھر کے اندر کرتے تھے۔ دیکھو یہ ہمیں سیکھنے کی بات ہے، تمام نبیوں کے سردار ہے، امام الانبیاء ہے، اللہ کے بعد سب سے اونچا مقام ہے، لیکن جب گھر میں ہوتے تھے تو گھر والوں کے ساتھ ایک دم سمپل زندگی حضور گزارتے تھے۔ ماں عائشہ فرماتی ہے کہ ایک انسان جنرلی جو کام گھر میں کرتا ہے وہ سارے کام اللہ کے نبی گھر کے اندر بھی کرتے تھے، حضور کپڑے بھی دھوتے تھے، ماں عائشہ فرماتی ہم نے کبھی ٹوپی نہیں دھوئی ہوگی، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر ہوتے تھے تو کپڑے بھی دھوتے تھے، خود ماں عائشہ فرماتی ہے، مکان کی صفائی بھی کرتے تھے۔ سبحان اللہ، کیسی سمپل لائف، کیسی سمپل زندگی، کیسے گھر والوں کی ہیلپ، کیسے گھر والوں کی مدد، کیسے گھر والوں کو کام میں ساتھ سہکار دینا، کہا حضور گھر میں صفائی بھی کرتے تھے، اور ہم تو گھر میں گندگی کرنا ہی جان گئے۔ آگے فرمایا ماں عائشہ نے، بکری کا دودھ بھی نکالتے تھے، اس زمانے میں عربوں میں گھر گھر میں بکریاں پالنے کا رواج تھا، اونٹ پالنے کا رواج تھا، تو کہا گھر میں جو بکریاں پالی جاتی اس کا دودھ بھی اللہ کے نبی نکالتے تھے۔
کتنی پیاری زندگی اپنے گھر والوں کے ساتھ. اب اس زمانے کے اندر زیادہ تر چمڑے کے جوتے پہنے جاتے تھے, اب بھی پہنتے ہیں لوگ. اب چمڑے کا جوتا کبھی ٹوٹ جائے تو ٹانکا مارنا پڑتا ہے اس کو. تو کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر کے اندر ہوتے تھے ضرورت لگتی تو اپنے جوتے کو ٹانکا مارنے کا کام بھی کرتے تھے. کتنی پیاری زندگی فیملی لائف کی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. ماں عائشہ کہتی ہے کہ کپڑے کے اندر کوئی تکلیف والی چیز آ جائے تو اس کو نکالتے بھی تھے. جیسے کپڑے میں کہیں کانٹا لگ گیا تو کہا حضور کانٹے چن کے بھی نکال لیتے. کبھی چادر میں, کبھی بستر میں, کبھی کپڑے میں کوئی ایسی چیز لگ جاتی ہے جس سے آدمی کو چبھتا ہے, تکلیف ہوتی ہے, تو کہا اگر کپڑے میں کوئی ایسی چیز لگ گئی جس سے تکلیف ہوتی ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ چیزیں نکال لیتے تھے. اور یہ میں آپ کو حضرت عائشہ کی بات اس لیے سنا رہا ہوں تاکہ حضور کی سنت سمجھ کر کے ہم بھی گھروں میں ایسی زندگی گزارے. اس لیے کہ ہم کتنے بھی بڑے ہو لیکن اللہ کے نبی کی جوتی کے مٹی کے برابر بھی نہیں ہو سکتے. ان کی چپل جوتی کے نیچے جو مٹی آئے گی اس کے درجے میں بھی ہم نہیں ہو سکتے چاہے کتنے بھی بڑے ہوں. جب وہ تمام نبیوں کے سردار ہے, رسولوں کے سردار ہے, اللہ کے بعد سب سے اونچا مقام ہے لیکن گھر کے اندر سارے کام حضور اپنے ہاتھ سے کرتے تھے. کپڑے دھونا, صفائی کرنا, جوتے کو ٹانکا لگانا, کپڑے میں کوئی چیز ایسی تکلیف والی آ گئی تو اس کو نکالنا, ایک دم سمپل زندگی. اور گھر والوں کو کام کاج کے اندر حضور مدد کرتے تھے. کتنی اچھی زندگی حضور کی گزرتی تھی اپنے گھر کے اندر. اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے انسان تھے کہ حضور کے امی ابا بھی ہیں. ہم جانتے ہیں مامنہ آپ کی امی ہے, حضرت عبداللہ آپ کے ابا ہے, آپ کی پوری فیملی ہے, خاندان ہے, بیوی ہے, بچے ہیں, چچا ہے, پھوپھی ہے, پوری فیملی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو ایک انسان جس طرح اپنی فیملی میں, اپنے کٹمب میں, اپنے خاندان میں مل جل کر کے جو زندگی گزارتا ہے, حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بالکل اسی طرح ایک فیملی لائف کے اندر زندگی گزارتے تھے. یعنی رسول, رسولوں کے امام, امام الانبیاء, اتنا بڑا مقام لیکن جو زندگی حضور گزارتے تو فیملی کے ساتھ مل جل کے, رشتہ داروں کے ساتھ مل جل کے, گھر میں کام کاج اور خدمت کرتے ہوئے پوری ایک جو سوشل لائف کہی جاتی ہے, سماجی زندگی, اس سماجی زندگی میں حضور اچھی طرح زندگی گزارتے تھے. اور شیطان نے ہمارا مزاج بگاڑ ڈالا ہے. ایک آدمی کا ذرا سا مرتبہ ہو جاتا ہے تو ہر چیز کا آرڈر کرنے کی عادت بن جاتی ہے. تھوڑے بہت پیسے آ گئے, تھوڑا بہت کوئی عہدہ اور عہدہ مل گیا تو اب وہ کیا سمجھتا ہے
کہ میں اب کوئی کام نہیں کروں، اب بڑا بن کر کے میں رہوں اور ہر کام میں میں آرڈر چلاؤں، ہر کام میں میرا آرڈر چلے، گھر میں بھی آرڈر چلے، باہر بھی آرڈر چلے، ہر جگہ میرا آرڈر چلے۔ آدمی تھوڑا بڑا بنتا ہے تو آرڈر چلانے کے چکر میں آ جاتا ہے۔ اور یہ نبیوں کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری زندگی، پاکیزہ زندگی، کتنی اچھی زندگی کہ گھر کے کام کرتے تھے، گھر والوں کو کام میں مدد کرتے تھے، یہ نہیں سوچتے کہ میں اتنا بڑا رسول ہوں میں کیوں کام کروں۔ اسی لیے اپنے اندر یہ جذبہ پیدا کرو کہ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت ہے، مبارک طریقہ ہے کہ حضور کی طرح ہم بھی گھر والوں کے ساتھ گھریلو کام کرے، ان کو گھر کے کام میں مدد کرے، ایک سمپل سادگی والی زندگی، گھر میں مل جل کر، فیملی میں مل جل کر، سماج میں مل جل کر ایک اچھی زندگی گزارنے کی عادت بناؤ، مزاج بناؤ۔ ایک بات سمجھے، بشر اور انسان دو طرح کے ہیں۔ ایک بشر اور انسان وہ ہیں کہ جن سے گناہ ہوتے ہیں، جیسے ہم لوگ ہیں گناہ کرتے ہیں، اور اللہ تعالی کے سامنے ہم توبہ کرتے ہیں، اللہ معاف کر دیتے ہیں۔ تو ایک بشر انسان وہ ہیں جو گناہ کرتا ہے، گناہ ہوتا ہے، پھر توبہ کرتا ہے، اللہ معاف کر دیتے ہیں۔ لیکن ایک بشر اور انسان ذرا دوسرے بھی ہے، الگ کوالٹی کے، ٹاپ کوالٹی کے، اور وہ ہیں اللہ کے نبی، اللہ کے رسول۔ اللہ نے نبیوں کے لیے، رسولوں کے لیے گارنٹی دی ہے کہ نبی اور رسول سے گناہ ہو ہی نہیں سکتے، اللہ کی حفاظت میں ہوتے ہیں۔ اللہ نے گارنٹی لی ہے، اللہ نے ذمہ داری لی ہے کہ اللہ اپنے رسولوں کو، نبیوں کو، پیغمبروں کو غلطی سے، گناہ سے بچا بچا کر کے رکھتے ہیں۔ اسی لیے ہم ان کو کہتے ہیں معصوم نبی۔ تمام انبیاء، تمام رسول معصوم ہیں، اللہ نے ان کو گناہ سے بچایا ہے، برائی سے بچایا ہے۔ پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام، وہاں سے لے کر آخری نبی تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک، تمام نبی، تمام رسول، تمام پیغمبر ایسے انسان بشر کہ اللہ نے ان کو گناہ سے بچایا، برائی سے بچایا، اللہ نے ان کی حفاظت کی، اللہ نے ان کی حفاظت کی ذمہ داری لی، گارنٹی لی۔ ایسے ہی اللہ کے نبی اور رسول ہوتے ہیں۔ تو اس آیت میں جو سورۃ الکہف کی آخری آیت ہے، اللہ تعالیٰ نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اعلان کرایا، قل انما انا بشر مثلکم۔ کبھی کبھی بشری تقاضے سے ذرا سی چک ہو جاتی ہے تو فوراً اللہ تعالیٰ جو ہے نبی کو سنبھال لیتے ہیں، اور نبی کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے، یوحا الیہ، اللہ کی وحی آتی ہے، اللہ کا قرآن آتا ہے، اللہ کا کلام آتا ہے، اللہ کا فرشتہ شریعت لے کر کے آتا ہے، یہ نبی کی سب سے بڑی خوبی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے
سچی اور پکی محبت عطا فرمائے، اور جو تواضع عاجزی انکساری اپنے آپ کو جھکانا حضور کے اندر تھا، اللہ تعالیٰ وہ صفات اور خوبیاں ہمیں بھی عطا فرمائے. جیسی سمپل زندگی، سادگی والی زندگی، سماج میں مل جل کے، گھر میں مل جل کے، گھر کے کام کاج کرتے ہوئے جیسی پیاری زندگی حضور نے گزاری، اللہ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. کل 10 محرم ہے، عاشورہ کہتے ہیں اس کو، عربی میں عاشورہ کا معنی ہی ہوتا ہے 10ویں تاریخ. 10 محرم کو عربی میں عاشورہ کہتے ہیں. روزہ رکھنا چاہیے. رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والا روزہ عاشورہ کا روزہ ہے. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عاشورہ کے روزے کی برکت سے اللہ پچھلے 1 سال کے گناہ معاف کر دیتے ہیں. اسی لیے جنہوں نے آج روزہ رکھا تھا تو ماشاءاللہ ایک ہو گیا، کل دوسرا رکھ لے. جو آج مس کر گئے، چپ گئے، وہ کل اور پرسوں رکھ لے گئے. منگل اور بدھ 2 دن روزہ رکھ لے گئے. محرم 10 محرم عاشورہ کے دن اپنے گھر والوں پر، فیملی والوں پر ذرا دل کھول کے خرچ کرو. حدیث میں آتا ہے کہ جو آدمی عاشورہ کے دن گھر والوں پر دل کھول کے خرچ کرے، اللہ پورا سال اس کو روزی میں برکت عطا کریں گے. اسی لیے صحابہ کرام اور ایک بہت بڑے اللہ کے ولی تابعی ہیں حضرت سفیان ابن عیینہ، وہ اپنا 50 سال کا انوبھو تجربہ کہتے ہیں کہ میں نے عاشورہ میں گھر والوں کو دل کھول کے دیا تو اللہ مجھے 50 سال سے روزی دے رہے ہیں. اس لیے آئندہ کل افطار میں گھر والوں کے لیے کچھ اچھا کھانا بنواؤ. دن میں جو ہے کیش گفٹ دو، یہ بھی حدیث سے نکلتا ہے. جیسے عیدی دیتے ہیں، یہ محرم کے دن کی الگ ہے. اللہ نے جس کو جو کیپیسٹی دی ہو، جتنے پیسے کی کیپیسٹی دی ہو، بیوی کو، بچوں کو، بھائی بہن کو، گھر والوں کو کیش رقم دو، خرچ کرو دل کھول کر کے اور یقین کے ساتھ کہ اللہ کے لیے دے رہے ہیں، اللہ اس کی برکت سے پورا سال ہم کو دیں گے، روزی میں برکت ہوگی. اور عاشورہ کے دن حضرت یونس علیہ السلام کو اللہ نے مچھلی کے پیٹ سے نجات دی تھی، ان کی چوک پر توبہ قبول ہوئی تھی. اسی لیے عاشورہ کے دن توبہ بھی کرنی چاہیے. اسی لیے کم از کم 100 مرتبہ کل یہ تسبیح پڑھ لو، رب غفر وتب علی انک انت التواب الرحیم. عاشورہ کے دن یونس علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی تھی، اللہ نے ان کو مچھلی کے پیٹ سے باہر پہنچایا تھا. اور حدیث میں صحابہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس میں 100 مرتبہ یہ دعا پڑھتے تھے، رب غفر وتب علی انک انت التواب الرحیم. تو توبہ استغفار بھی زیادہ کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سنتوں والی پاکیزہ زندگی ہمیں نصیب فرمائے.
یہ عمل میں نے کسی حدیث میں پڑھا نہیں ہے جو لکھا ہے. شکیل بھائی راجستھانی، ادریس بھائی دودھ والے، نظر علی بھائی مکھی، اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت فرمائے، ان کی قبروں کو نور سے منور فرماوے، درجات میں بلند فرماوے. الحمدللہ رب العالمین، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضيلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميل خيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن امتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل شان امتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر امتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر امتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر امتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری مغفرت فرما، زندگی کا ہر کام حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنتوں کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرما، تمام بیماروں کو شفا عطا فرما. اے اللہ جو مقروض ہے ان کے قرض کو ادا کروا دیجئے، جو بے گھر ہے ان کو اپنا گھر عطا فرمائیے، ہر ایک کو حلال برکت والی عزت والی روزی عطا فرمائیے. اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک اور صالح بنائیے، جو جس مصیبت میں ہے اس سے اس کو نجات عطا فرمائیے، بیماروں کو شفا عطا فرمائیے، محبوسین کو رہائی عطا فرمائیے، ہماری عمروں میں برکت عطا فرمائیے. اے اللہ جتنے بھی حضرات آپ کے دین کے خاطر شہید ہوئے، جان کی قربانی دی، اے اللہ ان تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی اے اللہ محرم کی شروع تاریخوں میں شہید ہوئے، اور سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خلفائے راشدین رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین، صحابہ کرام، اہل بیت کرام، جن جن لوگوں نے بھی اے اللہ آپ کے دین کے خاطر قربانی دی، ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اے اللہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور سے پناہ چاہی، اے اللہ ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما. اے اللہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی جہاں کہیں پر بھی ہے، اس کی جان کی، مال کی، ایمان کی، اسلام کی، عزت کی، عصمت کی، کاروبار کی، ہر چیز کی اپنے کرم سے حفاظت فرما. وصلی اللہ وسلم علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.